سکندر نام کا ایک فوجی تھا جو جنگ کے دوران ڈر کر بھاگ جاتا تھا۔ ایک دن فوج کے بڑے جرنیل نے اسے بلایا اور کہا، میاں تیرا نام کیا ہے؟ اس نے کہا، جی میرا نام سکندر ہے۔ تو اس نے کہا، پھر تجھے شرم نہیں آتی؟ خود کو سکندر کہتا ہے، ڈر کر بھاگتا ہے۔ او نادان، یا تو خود کو سکندر کہلوانا چھوڑ دے یا پھر ڈر کر بھاگنا چھوڑ دے۔ اے بندے، یا تو خود کو عاشق رسول کہلوانا چھوڑ دے یا پھر جھوٹ بولنا چھوڑ دے۔ یا تو خود کو عاشق رسول کہلوانا چھوڑ دے یا پھر گناہ کرنا چھوڑ دے یا پھر زنا کرنا چھوڑ دے۔ اے بندے، تو رسول اللہ کا امتی ہے، شیشہ اٹھا، غور سے دیکھ، اپنا گریبان کھول، جھانک کر کے دیکھ کہ جتنا حسن میرے اللہ نے تجھے دیا ہے اتنا کسی اور کو دیا ہے، اور جتنی خوبصورتی تجھے ملی ہے اتنی خوبصورتی کسی اور کو ملی ہے۔ اے بندے، صبح سے لے کر شام تک تو جھوٹ بولتا ہے، صبح سے لے کر شام تک تو گناہ کرتا ہے، زنا کرتا ہے، غیبت کرتا ہے، آج تک تیری شکل نہیں بگڑی۔ بتا تو صحیح، یہ صدقہ کس پاک ہستی کا ہے؟ یہ اسی کا ہے نا جو فرما رہا ہے، اے میری امتی، سردیوں کی لمبی راتیں میں مصلے پہ رویا، تڑپا ساری ساری رات، یہاں تک کہ میرے قدم سوج گئے، میرے قدموں سے خون نکلتا رہا۔ فرمایا، میری امتی، تو سوتا رہا، محمد روتا رہا، تو دنیا کے مزے لیتا رہا، محمد تڑپتا رہا، سجدوں پہ سجدے، گریا پہ گریا۔ لیکن جب وہ وقت آیا، رات کا وہ پہر جو پہلے آسمان پہ اترتا ہے، جب اللہ آواز دیتا ہے، او میرے بندے، بول کیا بولتا ہے؟ او میرے بندے، مانگ کیا مانگتا ہے؟ فرمایا، پوری رات رکوع میں نے کیے، پوری رات سجود میں نے کیے، پوری رات رویا میں، پوری رات تڑپا میں، لیکن اللہ کی طرف سے جب کچھ مانگنے کی باری آئی، میں نے اپنی بات ہی نہیں کی، میں نے اپنا ذکر ہی نہیں چھیڑا، اپنے خدا سے کچھ مانگتا رہا ہوں تو تمہاری بخشش کے لیے دعا ہی مانگتا رہا ہوں۔ ڈٹھے ورک قرآن دے پھول سارے، تیری شان دیا نہیں کوئی ہور ڈٹھا، تیری شان دا کرے مقابلہ چہرہ، انہوں عاشقاں اصلی چور ڈٹھا، کوئی نور اکھے کوئی بشر اکھے، پیندا رات دنے اے ہو شور ڈٹھا، اللہ والیاں گل مکا چھوڑی تسا۔